دیوان نبی کے دیوان مستے ہوں گے نبی کے دیوان. اب میں آخر میں اس بزم کے روح رواں صدر مجلس حضرت مولانا محمد ارشد صاحب کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ حضرت اپنے موائد حسنہ سے ہم سامعین کو مستفید فرمائیں اور ساتھ ہی اپنی دعا سے اس بزم کا اختتام فرمائیں. والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. محترم حاضرین، ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں، بہت اچھے مشورے، بہت اچھی تقریریں ہم نے سن لی ہیں. اب ہمیں ضرورت ہے کہ اس پہ عمل کریں. انگریزی زبان کی اہمیت، اس کی ضرورت کسی پہ مخفی نہیں ہے، خاص طور سے ان لوگوں پہ جنہوں نے دنیا دیکھی ہے اور دنیا کے دوسرے ملکوں کو بھی دیکھا ہے. ہم ایک طویل عرصے سے سعودی عرب میں تھے. ماشاءاللہ وہاں کے بچے اور بچیاں جن کی مادری زبان عربی ہے، انہوں نے انگریزی میں کافی مہارت حاصل کر لی. اتنی مہارت کہ جب ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ انڈین ہیں تو ہم سے انگریزی میں بات کرتے ہیں، کہ ان کو عربی نہیں آتی ہوگی، انگریزی میں بات کرتے ہیں. میں کہنے بھی ہمیں انگریزی زیادہ عربی آتی ہے، عربی ہم سے بات کرتے ہیں. انہوں نے انگریزی سیکھ کے برطانیہ میں اور کینیڈا میں اور امریکہ کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں نمایاں کام انجام دیا. تو ہم لوگ جو انگریزوں کے غلام رہے ہیں ایک طویل زمانے تک، ہمیں انگریزی اچھی آنا نہایت ضروری ہے. انگریزی کے ذریعے سے ہم اپنی دنیاوی ضرورتیں بھی پوری کر سکتے ہیں اور سب سے اہم دین اسلام کی تبلیغ اور دعوت بھی انجام دے سکتے ہیں. الحمدللہ ہمارے علماء ساؤتھ افریقہ میں، انگلینڈ میں، امریکہ میں اور کینیڈا میں تبلیغ جماعت کے لیے جاتے ہیں اور وہاں انگریزی میں وہ اپنے خطابات پیش کرتے ہیں، اور ایک بڑے طبقے کو وہاں کے، خاص طور سے نوجوان طبقے کو متاثر کر رہے ہیں اپنی قابلیت اور اپنی اہلیت کے ذریعے. تو یہاں جو کام شروع ہوا ہے، مجھے دیکھ کے حیرت ہو رہی ہے، ایک نہایت خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے علماء کرام اتنی اچھی انگریزی بول رہے ہیں، اتنی اچھی انگریزی میں تقریر کر رہے ہیں، اور جو آپ کے عنوانات تھے وہ بہت ایڈوانس تھے ماشاءاللہ، اور اس موضوع پہ انہوں نے اتنی اچھی تیاری کر لی. یہ بہت ہی ہمت افزا، قابل شکر اور قابل ست تہنیت قدم ہے. اللہ کرے کہ اس میں اور ترقی ہو اور ہمارے اور طلبہ اس راہ میں قدم رکھیں اور کامیابی حاصل کریں. وہ تمام لوگ قابل شکر رہیں جنہوں نے اس پروگرام کو شروع کیا یا جو اس میں برابر حصہ لے رہے ہیں، اللہ ان کے قدموں کو ثبات نصیب کرے اور ان کو اور ہمت و حوصلے سے نوازے. میں اپنی دعائیں، اپنا سپورٹ، اپنی تائید آپ سب کو پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے اور ہم سب کو عمل صالح کی توفیق دے. انہی چند باتوں کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں. وما علینا الا البلاغ. الانبیاء والمرسلین، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسرك التوفيق لمحابك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا الله ہماری اس بیٹھنے کو، ہمارے اس کہنے سننے کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے جو علماء کرام انگریز سیکھ کے دین کی دعوت کا ارادہ کیے ہوئے ہیں، ان کی نیتوں میں برکت عطا فرما، ان کی اس نیک نیتی کو قبول فرما. اے اللہ جو اساتذہ ان کو تعلیم دے رہے ہیں ان کو بھی تو قبول فرما، ان کی دنیا اور آخرت میں
उनको कामयाब फरमा। जो लोग इस इदारे को चला रहे हैं या अल्लाह उनके उनको उनके कदम को साबित कदम रख और अल्लाह उनको और हिम्मत हौसले से नवाज दे। या अल्लाह हमारे शहर के लोगों को तौफीक दे कि वो इस तरह के नेक कामों में हिस्सा लें और काम करने वालों की हौसला अफजाई करें, माली भी और मानवी और मादी हर तरह की हिम्मत अफजाई करें। या अल्लाह तो हम सब को कबूल फरमा। या अल्लाह हम सब को अमल सालेह की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह इस शहर पे खैर व बरकत नाज़िल फरमा। या अल्लाह लोगों के रोज़गार में कारोबार में बरकत अता फरमा। या अल्लाह जो लोग परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह सबको रिज़्क हलाल वासे नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको इल्म की दौलत से नवाज दे, इल्म दुनियावी और इल्म दीनी दोनों से हमें दोनों में हमें मुतफव्विक और टॉपर बना दे। या अल्लाह रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ी।